السلام علیکم. جی وعلیکم السلام حکیم صاحب. مجھے میں برمنگھم سے بول رہی ہوں. جی فرمائیے. جی میرے کیا نام ہے آپ کا؟ کوثر پروین. جی فرمائیے کوثر پروین بہن. جی میری ایڑی میں 3 مہینے ہو گئے, بہت سخت تکلیف ہے, تو مجھ سے نا چلا بھی نہیں جاتا, تو بہت میرا پاؤں بھی ٹوٹ گیا سارا نا, سوجن آ گئی ہے ساری, تو پتہ نہیں چلتا. پھر رات کو میں تھوڑا سا ہلدی والا دودھ نہ پی رہی ہوں, تو تھوڑا سا کلونجی کا تیل بھی, اس کی بھی مالش کر رہی ہوں, لیکن کچھ فرق نہیں پڑ رہا ہے. ایڑی میں درد ہے آپ کے؟ کون سی والی ایڑی میں, رائٹ میں لیفٹ میں؟ یہ رائٹ والی ایڑی میں. تو یہ ایڑی میں درد آپ کے جوتا یا آپ کی سینڈل اس کی وجہ سے تو نہیں ہے؟ نہیں, میں تو تھوڑا سافٹ والی ہی جو نا سلیپر وہی پہنتی ہوں. آپ کی بالکل فلیٹ ہے وہ؟ جی فلیٹ ہے. ہاں بالکل فلیٹ والی نہ پہنے آپ, یہ چینج کر کے دیکھیں. آپ جو ہے دیکھیں, صرف ایڑی میں درد ہے نا, تو یہ کوئی خاص اس قسم کا نہیں ہے, یہ خاص طور پر جوتے کی وجہ سے, کیونکہ فلیٹ جوتے پہننے کی وجہ سے یہ درد ہو جاتا ہے. تو آپ اس طرح کریں کہ اپنے جو پاؤں جو جوتے ہیں نا یا سلیپر جو بھی پہنتی ہیں, اتنی ہو کہ وہ پیچھے سے یعنی کہ اٹھی ہوئی ہو اور آگے سے یعنی کہ نارمل, اتنی بھی اٹھی ہوئی نہ ہو جیسے سینڈل نما ہوتی ہیں, یعنی کہ تھوڑی جی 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 جی, اور اس میں جو ہے پتاوا جو ہے وہ نرم ہونا چاہیے, اور یہاں پر وہ جیل نما ملتے ہیں وہ اگر اس میں رکھ لیں تو انشاءاللہ آپ کو جو ہے اس میں انشاءاللہ بہتری ہوگی. آپ کی عمر کتنی ہے؟ جی میں 55. پھر بھی آپ پروگرام دیکھیں, میں انشاءاللہ آپ کو بتلاتا ہوں, ٹھیک ہے؟ برمنگھم سے کوثر پروین, ان کی ایڑی میں بہت زیادہ تکلیف ہے, اس کا حال میں نے بتایا. ایک تو ایڑی میں تکلیف, خاص طور پر ہماری بچیاں جو بھی ہیں ایڑی میں درد, پنڈلیوں میں درد, اس کی اکثر وجوہات جو ہے وہ یہ ہوتی ہیں کہ آپ کے یہ سینڈل ہے یا آپ کے سلیپر ہیں وہ آپ کے ٹھیک نہیں ہیں, اس کو تبدیل کریں تو انشاءاللہ اس سے کافی فرق ہوتا ہے. لیکن پھر بھی درد رہتا ہے تو زیتون کے تیل, آرگینک زیتون کا تیل, اس کا مساج کریں, اور پھر بھی آرام نہ ہو تو اس کے ہم وزن جو ہے کلونجی کا تیل بھی اس کے ساتھ ہم وزن لے لیں, دونوں کو ملا لیں اور دونوں کو نیم گرم کر کے جسم کے جس حصے میں ایڑی میں درد ہے تو وہاں پر جو ہے کیا نام ہے زیتون کے تیل کا اچھی طرح مساج کریں اور اس پہ کپڑا لپیٹ کر پھر رات کو سو جائیں, صبح اٹھیں گے انشاءاللہ آپ کے جو ہے درد جو انشاءاللہ ختم ہو جائے گا انشاءاللہ.